یہ قبل از وقت ہے کہ اس تمام جماعتوں کا کنسنسس ہے، یہ بالکل غلط ہے، کنسنسس بالکل نہیں ہے. ہم اپنی جماعت کا موقف جو ہے دیں گے، اور اس پارلیمنٹ کی بے توقیری ہو رہی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، ایسا ہونا نہیں چاہیے. لیکن میڈم، جو بڑی اپوزیشن پارٹیز ہیں جو زیادہ مخالفت کر رہی تھی، جی، یا اس حکومت کی زیادہ بڑی مخالفت تھی، انہوں نے تو اس کے ساتھ اتفاق کیا. ان کی کوئی مجبوری ہو سکتی ہے، لیکن ہماری کوشش جاری ہے کہ اپوزیشن جو ہے متحد ہو اور ایک ایسا فیصلہ آئے جو اس ملک کے استحکام اور بہتری کے لیے ہو. جی بالکل، ہمارا وہی شروع دن سے موقف ہے کہ ہم اس اسمبلی کے مینڈیٹ کو نہیں مانتے، اور کہاں یہ فیصلہ کہ اتنے بڑے فیصلے پہ ہم راضی ہو جائیں. ابھی فی الحال راضی. مولانا صاحب، دوسری اپوزیشن پارٹی سے اس سلسلے میں بات کریں؟ بالکل، ہم کی ہے اور آن بورڈ ہے، اور پروسیس مشاورتی جاری ہے. اسی لیے تو آپ دیکھ رہے ہیں ہم نے آج کا جو پروسیس ہے وہ رکوا دیا، نہیں کر سکے. ہم اس کی مخالفت کریں گے، کیونکہ آئین کے اندر امینڈمنٹ آنا کسی ایک فرد کے لیے، کیونکہ اگر ادارے اتنے کمزور ہو جاتے ہیں کہ وہ شخصیت کے محتاج ہو جاتے ہیں، تو میرے خیال میں یہ اس ملک کی پھر بدبختی ہے. حزب اختلاف کی بڑی جماعتوں نے تقریباً اس کی حمایت کر دی. جی جی، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، یہ تو پارٹیوں کے حوالے سے اپنا اپنا موقف ہے. ہم تو اسی موقف کے حوالے سے نہیں، ہم تو ایک اجتماعی صورتحال کے حوالے سے اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے ہیں. کیونکہ اگر آپ دیکھیں جتنی بھی پارٹیاں ہیں نا، سب نے تکلیفیں اٹھائی. اگر یہ تکلیفیں اٹھانی تھی تو شروع میں اس چیز کو فالو کرنا چاہیے تھا. جب انہوں نے تکلیفیں بھی اٹھائی، انہوں نے ممبران کو بھی اذیتیں پہنچی، نیچے ورکروں کا بھی ایک سوچ بن گیا، تو آخر میں ان کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. شکریہ.